رہبر تعلیم ٹیچرز فورم کی طرف سے پوری اسٹیٹ میں ہر ایک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پہ پیسفل پروٹیسٹ جو ہے وہ کیا گیا ہے اپنی مانگوں کے سمرتھن میں، جس میں مکھیہ مانگیں ہماری ایس ایس اے کے تحت جتنے بھی ٹیچر ماسٹرز لگے ہیں ان لوگوں کی سیلری جو ہے منتھلی بیسس پہ ملنی چاہیے، جو کہ آج چار چار مہینوں سے بند ہے، اور ایس ایس اے کے تحت ہمارے جتنے بھی آر ٹی ٹیچرز ریگولرائز ہوئے ہیں ان کا جو ایریئر ہے پچھلے دو سالوں کا پینڈنگ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ایس ایس اے کی سیلری کو ایس ایس اے سے ڈیلنگ کر کے، سینٹر اسپانسرڈ اسکیم سے ڈیلنگ کر کے اسٹیٹ بجٹ سے سیلری دی جائے، اور ہماری جتنی بھی پوسٹز ہیں ان کو اسٹیٹ پلان کی پوسٹز میں تبدیل کیا جائے تاکہ ہمارے شکشکوں کو منتھلی بیسس پہ سیلری مل سکے۔